امریکی آبادی نمائندگان کی قرارداد کے خلاف قومی اسمبلی میں قرارداد منظور کر لی گئی۔ نون لیگ کے رکن شائستہ پرویز ملک نے قرارداد ایوان میں پیش کی۔ قرارداد میں کہا گیا کہ پاکستان اپنے اندرونی معاملات میں کسی قسم کے مداخلت کو قبول نہیں کرے گا۔ عام انتخابات میں لاکھوں پاکستانیوں نے ووٹ کا حق استعمال کیا ہے۔ امریکی ایوان نمائندگان کی قرارداد پاکستان کے انتخابی عمل کے نامکمل فہم کا نتیجہ ہے۔ امریکہ اور عالمی برادری غزہ اور کشمیر میں مظالم کا نوٹس لے۔ شائستہ پرویز ملک نے مزید کہا کہ ہمیں شرم آتی ہے کہ اس وقت پاکستان کی خود مختاری پر حملہ ہو رہا ہے اور اپوزیشن اس حملے کی حوصلہ افزائی کر رہی ہے۔ ہمیں ان بیرونی قوتوں کی روک تھام کرنا ہوگی۔ اپوزیشن کا شدید احتجاج، ایجنڈے کی کاپیز پھاڑ دی، سائفر سائفر کے نعرے لگا دیے۔ Pakistan will not accept any interference in its internal affairs and the subject resolution is an attempt to undermine the state. Hamare mulk ke andruni mamlaat mein jis tarah ki mudakhalat hai wo gair munasib hai aur ye kisi surat bhi aalmi taaqaton ko zeb nahi deti kisi bhi mulk ke andruni mamlaat mein dakhal andazi kare. Main ek baat karna chahungi, jis tarah human rights violations ho رہی ہیں ساری دنیا میں ہمیں اس کی مذمت کرنی چاہیے۔ افسوس کے ساتھ یہ بات کرنا چاہتی ہوں کہ آج مجھے شرم آ رہی ہے کہ یہ لوگ جو ملک پاکستان کے اندرونی معاملات میں مداخلت کر رہے ہیں ان کو انکریج کر رہے ہیں۔ ہمیں سب کو کنڈیم کرنا چاہیے۔ ملک کی سوورینٹی کا سوال ہے۔ شرم آنی چاہیے ان لوگوں کو۔